ماں کو جاتا ہے رمضان.
جانو دل سے صدا ہم ہیں تجھ پر فدا کیوں کرے اب ودا تجھ سے ہوگے جدا گیارہ مہینے تڑپتے رہیں گے ہم تمام جاتا ہے رمضان جلدی آنا جاتا ہے رمضان جلدی آنا جاتے جاتے مصطفیٰ سے کہنا میرا کہنا ہے پیام جاتا ہے رمضان آج ہم پر جو رحمت ہے تیری کل وہاں بھی عنایت ہو بھاری آقا آج ہم پر جو رحمت ہے تیری کل وہاں رمضان صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ.